अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कुर्बान बलूच। तहरीक इंसाफ को दीवार से लगाने वाले फैसले को सिर्फ 24 घंटे गुजरे थे कि तहरीक इंसाफ ने काजी पर बड़ा हमला कर दिया। न सिर्फ हमला किया है, काजी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान दिफाई पोजीशन में आ गए। वो दिफाई पोजीशन में क्यों आ गए? क्योंकि तहरीक इंसाफ वाले कहते हैं कि अब आपसे इंसाफ नहीं चाहिए। तो क्या तहरीक इंसाफ का ये फैसला मजमूई तौर पे अदालत उज़्मा और आला अदालतों से है या सिर्फ काजी से टक्कर है? और बड़ी बात यह है कि तहरीक इंसाफ की इस पोजीशन के बाद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो सूरत हाल बनी है उस पर दिफाई पोजीशन में आ गए। ना सिर्फ दिफाई पोजीशन में आ गए, जब सदर लतीफ़ खोसा उसके सामने आए और उन्होंने जो इल्ज़ामात लगाए हैं, चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने उसकी कोई वजाहत नहीं की या अपने आप को क्लियर करने की कोशिश क्यों नहीं की। तो बात यह है कि तहरीक इंसाफ की एक दरखास्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पड़ी थी कि इंतखाबात में पार्टी को लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को जो हिदायत जारी की गई थी उस पर अमल दरामद नहीं हो रहा, तो इसलिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाए। इससे पहले तहरीक इंसाफ अदालत में गई थी और यही शिकायत थी कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही। अदालत ने हिदायत की इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कि तहरीक इंसाफ की जो शिकायत हैं उनका अजाला किया जाए और इसके लिए जो मुआविन मुकर्रर हुए थे वो अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान मुकर्रर हुए थे। उस वक्त तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने यकीन दहानी कराई थी कि इंतखाबात के हवाले से तहरीक इंसाफ को कोई शिकायत नहीं होगी, लेकिन उसके बाद तहरीक इंसाफ का ये दावा है कि उनके खिलाफ, उनके उम्मीदवारों के खिलाफ कार्रवाइयां जारी हैं, पुलिस की पकड़ धक्कड़ जारी है, गिरफ्तारियां जारी हैं, घरों पर छापे लगाने का अमल जारी है और इसके अलावा जो स्क्रूटिनी का अमल था वो भी शफाफ नहीं था। तो इस दरखास्त की समाअत चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच के पास सुबह होनी थी। तो सदर लतीफ़ खोसा तहरीक इंसाफ के वकील के तौर पर या जमात के नुमाइंद के तौर पर वहां पेश हुए। उनका इल्ज़ाम यह था कि हमें आपसे इंसाफ नहीं चाहिए। ना सिर्फ ये, लतीफ़ खोसा जो पिछली समातों में हमेशा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के सामने दिफाई पोजीशन में रहा और पिछली समात में तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उसको भगा दिया था, लेकिन आज जो समात हुई लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से उसमें सदर लतीफ़ खोसा एग्रेसिव थे और उनका यह कहना था कि मुझे पार्टी की तरफ से यह हिदायत मिली है कि आपकी अदालत से वो दरखास्त वापस लेनी है जो हमने लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से दी कि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाई की जाए। और जस्टिस काजी फाइज ईसा हैरान परेशान और इसी के साथ साथ जो बेंच में 2 जस्टिस साहबान थे वो भी हक्का बक्का हो गए कि लतीफ़ खोसा को क्या हो गया। लेकिन लतीफ़ खोसा सबर का दामन छोड़ चुका था। लतीफ़ खोसा का ये कहना था कि अब हम जमहूरियत की बका के लिए अदालत के बजाय अवाम की अदालत में जाएंगे और हमें यकीन है कि हमें इंसाफ मिलेगा और इसलिए हम आपकी अदालत से ये दरखास्त वापस ले रहे हैं। तहरीक इंसाफ के वकील लतीफ़ खोसा के इन संगीन इल्ज़ामात के जवाब में चीफ जस्टिस पाकिस्तान के पास कहने के लिए सिर्फ ये अल्फाज थे कि अदालत का फैसला है, अगर आपको मानना है तो माने, न मानना है तो न माने, हम क्या कर सकते हैं। जो अदालत ने फैसला दिया है उसका इल्ज़ाम हमारे सर पर न लगाए। लेकिन लतीफ़ खोसा अपने इल्ज़ामात से दस्तबरदार होने के लिए तैयार नहीं थे और उसका यह कहना था कि आपने एक सियासी जमात को पार्लियामानी अमल से बाहर करके रख दिया, तो अब हम मजीद कोई इंसाफ की तवक्को आपसे नहीं करते। इसी बेंच के एक मेंबर जस्टिस मुसरत हिलाली का ये पूछना था कि आपको
یہ لگ رہا ہے کہ جو انتخابات ہونے جا رہے ہیں وہ صاف شفاف نہیں ہیں اور آپ لوگوں کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی، تو لطیف کھوسہ کا کہنا تھا کہ سارا عمل غیر منصفانہ ہے، ہم نے عدلیہ کے لیے خون پسینہ دیا لیکن اس کے بدلے میں ہمیں یہ کچھ مل رہا ہے۔ یہ سماعت انتہائی دلچسپ اس حوالے سے تھی کہ چیف آف پاکستان، جس کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جب سے وہ آئے ہیں وہ وکلا بھی ننگے ہو گئے ہیں، جن کے لیے یہ دعویٰ ہے کہ وہ بڑے وکیل ہیں اور آئین کے جو ایکسپرٹ ہیں، قانون کے ایکسپرٹ ہیں اور آئین اور قانون کے نکات ان کو فنگر ٹپس پہ یاد ہیں، لیکن پچھلے سماعتوں میں جو کچھ وکلا کے ساتھ ہوا اس میں بشمول لطیف کھوسہ کہ وہ بھی دفاعی پوزیشن میں آ گئے تھے، لیکن آج کی جو صورتحال تھی وہ بالکل مختلف نہیں تھی، کیونکہ چیف جسٹس آف پاکستان کے پاس دیے گئے فیصلے کے حوالے سے جس کا الزام لطیف کھوسہ لگا رہے تھے، وہ الزام صرف تحریک انصاف کے حوالے سے نہیں ہے یا تحریک انصاف کی طرف سے یہ الزامات نہیں ہیں۔ پچھلے 24 گھنٹوں سے سوشل میڈیا پر بلے کے انتخاباتی نشان کے حوالے سے، تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشن کے حوالے سے چیف جسٹس پاکستان کی سربراہی میں جو 3 رکنی سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ آیا تھا وہ ابھی بھی نہ صرف زیر بحث ہے، اس پر الزامات کی بارش ابھی بھی جاری ہے اور یہ محسوس کیا جا رہا ہے کہ انتخابات کا عمل جیسے ختم ہو کر رہ گیا ہے، کیونکہ فیلڈ میں اب جو جماعتیں ہیں وہ ایک ہی پیج پر ہیں یا وقتی طور پر انتخابات کی حد تک مخالفت میں موقف دے رہی ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون اور باقی جماعتیں، لیکن ان جماعتوں کے ٹکر کے حوالے سے اگر یہ کہا جائے تو یہ سمجھا جا رہا تھا کہ تحریک انصاف ہی واحد جماعت ہے جو ان جماعتوں کی ٹکر سے انتخابات میں جا رہی ہے، اور یہ جماعتیں اب تحریک انصاف سے اگر ٹکر کھائیں گی، کامیاب ہوں گی، تو پھر یہ سمجھا جائے گا کہ واقعی ایک انتخابات کا منصفانہ عمل، صاف شفاف عمل مکمل ہوا ہے۔ لیکن اب جب سے تحریک انصاف انتخاباتی عمل سے باہر ہو گئی ہے اور اب اس کے جو امیدوار ہوں گے وہ آزاد امیدوار کے طور پر انتخابات لڑیں گے، کیونکہ جو صورتحال پیدا ہو گئی، فیصلہ آ گیا، اس کے بعد پوزیشن یہ کلیئر ہو گئی ہے کہ قومی اسمبلی کے انتخابات میں اور اس کے بعد سینٹ کے انتخابات میں تحریک انصاف کی ایز اے جماعت نمائندگی موجود نہیں ہوگی۔ اس کی مثال کے طور پر یہ کہا جا سکتا ہے، یہ میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ قومی اسمبلی کے جو آنے والے انتخابات ہونے جا رہے ہیں اس میں جو اقلیتوں کی نشستیں ہیں اس کے حوالے سے درخواستیں سیاسی جماعتوں کو موصول ہوئی تھی، وہ درخواستیں قومی اسمبلی سیکریٹریٹ کو موصول ہوئی، ان کی چھان بین ہوئی اور اس کے بعد قومی اسمبلی نے ان کی چھان بین کے بعد 37 جو امیدوار ہیں ان کے نامزدگی فارم درست قرار دے دیے اور ان کی فہرستیں آویزہ کر دی اور ان کی جو جماعت کی جو نشاندہی ہے وہ بھی کر دی گئی، لیکن اس اقلیتوں کی جو فہرست ہے اس میں تحریک انصاف ایز اے سیاسی جماعت اس کی نمائندگی نہیں ہے، یا یہ کہا جا سکتا ہے کہ ان کو اس دور سے باہر کر دیا گیا ہے۔ تو اس طرح تحریک انصاف اور اب قاضی صاحب آمنے سامنے ہیں۔ اس پہلے مرحلے میں جب تحریک انصاف کی لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے درخواست تھی جو تحریک انصاف کے وکیل لطیف کھوسہ نے واپس لے لی، نہ صرف واپس لے لی اور الزامات کی بوچھاڑ بھی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پہ کر دی، اور فی الحال واضح طور پر یہ محسوس ہو رہا تھا کہ چیف جسٹس آف پاکستان دفاعی پوزیشن میں ہے اور تحریک انصاف کا یہ کہنا تھا کہ کچھ بھی ہو، بلہ چھین لیا، پچ بھی اکھاڑ دی، لیکن ہم میدان چھوڑ کر بھاگنے والے نہیں ہیں، اور تحریک انصاف کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ یہ مشکل نہیں ہے کہ تحریک انصاف کے جو امیدوار ہیں ان کو جو انتخاباتی نشانات مل رہے ہیں
ان کا مذاق بھی اڑایا جا رہا ہے، لیکن جو ووٹ ملے گا وہ تحریک انصاف کے بانی یا قائد عمران خان کو ملے گا، اور یہ ووٹ ہم عوام سے لے کر رہیں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ چیف آف پاکستان جو اس فیصلے کے بعد تنقید کے نشانے پر ہیں اور دفاعی پوزیشن میں ہیں، آگے چل کر وہ کیا کرتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا۔ اگر ہمارا یہ ولاگ آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا، اپنا فیڈ بیک دیجئے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجئے گا۔ اللہ حافظ۔